کی داڑھی نہیں وہ بھی نیت کر لو کہ اب یہ کہ گردن کٹے تو بے شک نام مصطفیٰ پر کل نہیں آج کٹے مگر اب داڑھی نہیں کٹے گی انشاءاللہ سبحان اللہ. اچھا جب تک آپ نے داڑھی منڈوائی ہے اس کی توبہ بھی کرنی ہوگی. جنہوں نے منڈوائی ہے ایک مٹھی سے گھٹائی ہے تو گناہ ہوتا رہا نا, داڑھی رکھنے سے وہ گناہ ختم نہیں ہو جائے گا, گناہ رک جائے گا. لیکن وہ جتنی آپ نے اب تک, تو اس کے لیے کوئی پاپڑ بیلنے کی ضرورت نہیں. آپ اپنے دل میں نادم ہو کہ میں نے غلط کیا تھا اور اب میں توبہ کرتا ہوں, یا اللہ آئندہ داڑھی نہیں منڈاؤں گا, یہ توبہ ہو گئی. تو اس طرح آپ اپنے دل میں توبہ کر لے, چلے میں توبہ کروا دیتا ہوں. صلو علی الحبیب صلو اللہ. بابا پھر توبہ, جنہوں نے اب تک داڑھی منڈوائی یا ایک مٹھی سے گھٹائی وہ یہ سن لیں کہ داڑھی منڈانا اور ایک مٹھی سے یا ایک مٹھی سے گھٹانا یہ حرام ہے, اور داڑھی رکھنا یہ واجب ہے. ایک مٹھی خشخش ہی نہیں, ایک مٹھی داڑھی. اور مٹھی پکڑنے کا طریقہ بھی بعض لوگ یہ کہ میں نے دیکھے یہ کہ یوں پکڑتے ہیں کیا, ارے ہماری پوری تو ہے. تو میں بولتا ہوں کبھی ایسے یوں پکڑ لو نا یار, قصہ ختم ہو جائے. تو داڑھی شروع ہوتی ہے گھر, بال ہے نا, داڑھی بالوں کا نام ہے, گوشت اور کھال کا نام نہیں ہے, بال کا نام داڑھی ہے, ٹھیک ہے نا. تو یہ تھوڑی اس کو بولتے ہیں کھاڈی بولتے ہیں, پتا انگلش میں کیا بولتے ہیں اس کو, عربی میں ذقن غالباً ہے نا, ذقن ذقن. لب پھول دہن پھول, ذقن پھول بدن پھول. تو یہ ذقن جو ہے یہ تھوڑی اس کے نیچے. اب یہ کہ میں پکڑ کے آپ کو مٹھی کس طرح, تو یوں کریں گے تو اندر چلی جائے گی. تو یہ گوشت کو بالکل معاف کر دیں آپ, صرف بالوں کو پکڑیں. اور اب یہ بالوں جتنے بال ہاتھ میں آ گئے نا, اب نیچے جو بڑے یہ بے شک کاٹ دیں, بلکہ ان کا کاٹنا سنت ہے, ٹھیک ہے نا, یہ کاٹ دیں. ایک مٹھی کے اندر بالکل نیچے ڈیں اس کو جتنے بھی ہیں. نائی کے بھروسے میں چھوڑو گے نا تو وہ ہو سکتا ہے کہ اس کو پتا نہ ہو تو وہ چھوٹی کر دیتے. بعض لوگ بولتے ہیں یار نائی نے چھوٹی کر دی, تو آپ یار